نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کسی ضرورت مند کی مدد کرنا مجھے مسجد نبوی میں ایک ماہ اعتکاف کرنے سے زیادہ محبوب ہے. آزمائش کی اس گھڑی میں اپنوں کا دل کھول کر ساتھ دیجئے. ہر بچے میں کچھ نہ کچھ کمزوری اور قابلیت ہوتی ہے اور ہمیں ایز پیرنٹس ایز ایلڈرز ایز ایجوکیشن سسٹم ہمیں ہر بچے کی خاصیت کو پہچاننا ہے, اسے مدد کرنی ہے, اس کی کیا خاصیت ہے, اس کا کیا دل چاہتا ہے, اسے کس چیز میں خوشی ملتی ہے, وہ ہمیں اس کو ہیلپ کرنا ہے کہ ہم اس کو ڈھونڈ سکیں. اپنے نظریے پاس رکھو ہم اپنا نظریہ رکھتے ہیں سب اپنے نظریے پاس رکھو ایک سوچ پہ مینار بنا وہ سوچ سنبھال بھی سکتے ہیں سب اپنے نظریے پاس رکھو ہم اپنا نظریہ رکھتے ہیں سب اپنے نظریے پاس رکھو ایک سوچ پہ مینار بنا سنبھال بھی سکتے ہیں سب اپنے نظریے پاس رکھو ہم اپنا نظریہ رکھتے ہیں سب اپنے نظریے پاس رکھو ایک سوچ پہ مینار بنا وہ سوچ سنبھال بھی سکتے ہیں سب اپنے نظریے پاس رکھو ہم اپنا نظریہ رکھتے ہیں سب اپنے نظریے پاس رکھو دل کی ہمت وطن اپنا جذبہ وطن